बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम खबरें हैं। सुबह सवेरे कुछ अहम खुशखबरियां हैं। ख़ास तौर पर हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग में एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है। नाज़रीन, बिल आखिर अमरीका की भी हिम्मत जवाब दे गई है कि हम मज़ीद मदद नहीं कर सकते। इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू और जो बाइडन में फड्डा हो गया। नाज़रीन, उसके बाद जो बाइडन ने क्या मुतालबा कर दिया है, इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, 3 अमरीकी अड्डे जो हैं वो तबाह कर दिए गए हैं। ये 3 अमरीकी अड्डे कहाँ पे तबाह किए गए, इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि अमरीका से मायूस होकर एक और कदम उठा लिया इसराइल ने और रेड सी यानी बहर अहमर के अंदर यमनी हौसियों, यमनी मुजाहिदीन के ख़िलाफ़ उसने एक ऐसा हथियार उतार दिया है जिसका इस्तकबाल किया है यमनी मुजाहिदीन ने इंतहाई ख़तरनाक मिज़ाइलों से। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहें। नाज़रीन, इस वक्त हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग में इसराइल को जो फ़ौजी नुकसान हो रहा है, जो मुआशी नुकसान हो रहा है, वो तो अपनी जगह पे है ही, लेकिन दूसरी जानिब जो आलमी सतह पर अमरीका और दीगर इसराइल को सपोर्ट करने वाले नंगे हो रहे हैं, उसने उनको कहीं का नहीं छोड़ा। इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमरीका, फ्रांस, जापान, इटली, स्पेन, जितने भी ये स्पेन को छोड़ के जितने भी ये दीगर ममालिक हैं, ये फुली इसराइल को सपोर्ट कर रहे थे। उसका नतीजा क्या निकला है कि इनकी अपनी मईशत का बेड़ा गर्क निकल गया। कल मैंने आपको एक तफसील बताई थी जो कि अमरीकी मीडिया की जानिब से जारी की गई थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि यूक्रेन और जो हमास और इसराइल की जंग है, इसने यूरोप को बर्बाद करके रख दिया है। तो नाज़रीन, अब ऐसी सूरत हाल में अमरीका जो है उसको भी शदीद मुश्किलात का सामना है। बावजूद इसके उसने इसराइल को हर मुमकिन मदद देने की कोशिश की, लेकिन इसके साथ ही अमेरिका ने यह भी कोशिश की कि किसी तरीके से ये जंग रुक जाए ताकि उनके लिए कोई ज़्यादा मुश्किलात अवाम में ना बढ़े, क्योंकि ये अगला साल जो है ये 2024 ये इलेक्शंस का साल है अमेरिका में। तो इसमें जो है वो मसाइल कांग्रेस को हो सकते हैं अपने सदारती उम्मीदवार के हवाले से। तो नाज़रीन, अब हुआ यूँ है कि नेतन्याहू और इसराइल के वज़ीर आज़म और साथ जो है वो जो बाइडन, इन दोनों के दरमियान फड्डा हो गया है। नाज़रीन, जो बाइडन ने कहा है कि इसराइल जो कि आलमी सतह पे अपनी हमायत खो चुका है, इसलिए नेतन्याहू को हुकूमत छोड़नी होगी। नेतन्याहू को फौरी तौर पर इस्तीफ़ा देना होगा और नई गवर्नमेंट जो है वो आए और वो इन मामलात को आगे बढ़ाए, क्योंकि नेतन्याहू जो है उससे कल इसराइल के जो वज़ीर आज़म है उन्होंने भी कल इस्तीफ़ा देने का कहा, तो जो कि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ है उनके यार लेपर्ड, उनकी जानिब से भी कहा गया था कि ये फौरी तौर पे इस्तीफ़ा दे, क्योंकि ये अपनी फ़ौज को मरवा रहा है अपनी अना की तस्कीन के लिए। और दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अमेरिका से मायूस होकर नेतन्याहू ने अपना एक जो है वो सार नाम का तबाकुन, आप यूँ कह लीजिए कि एक कार्वेट जो है उसको रेड सी में भेज दिया है। नाज़रीन, ये कार्वेट जो है वो काफ़ी जदीद किस्म का है। इसमें सैम 8 मिसाइल्स हैं, उसके अलावा ब्रॉक सैम 8 हैं, उसके अलावा 76 mm की जो है वो इसकी मेन गन है। और इसके अलावा इसमें जो डेको लॉन्चर्स हैं और डेंटो लॉन्चर्स के अलावा उसमें 16x एंटी शिप मिसाइल जो हैं वो भी मौजूद हैं। तो ये तमाम तर फैसिलिटीज़ होने के बावजूद नाज़रीन, इसका इस्तकबाल जो है वो यमनी मुजाहिदीन तबाहकुन मिसाइलों से करने जा रहे हैं। इसके लिए उन्होंने इसको वेलकम करने की मुकम्मल तैयारियां कर ली। रेड सी में पहुंचते ही जिस तरह से इसके साथ होना है वो आप देख लीजिएगा। ये खबर हम आपको दे रहे हैं, अभी एडवांस में दे रहे हैं, क्योंकि यमनी मुजाहिदीन ने ऐलान कर दिया है कि जो भी इसराइली जो है वो, पहले इसराइल तो दूसरों के पीछे छुपने की कोशिश करता रहा, अमेरिका है या दीगर ममालिक से कहता रहा, अरब ममालिक से, कि वो मैदान में आए, लेकिन उन्होंने कह दी कि अब अमेरिका आएगा तो फिर हम ये इसराइल आएगा तो फिर हम उसको उसी अंदाज से जवाब देंगे जिस तरह से वो गज़ा में कर रहा है। तो नाज़रीन, इसका तो बड़ा पक्का इलाज, और देख लीजिएगा कि वहाँ पे रेड सी में पहुँचते ही इसके साथ बहुत ही बुरा होने वाला है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि एक और बड़ी अहम खबर आ रही है, और वो ये है कि गुज़िश्ता रात को अमेरिका को धचके पे धचका लग रहा है। नाज़रीन, अमेरिका के 3 फ़ौजी अड्डे, 2 जो है वो
شام کے اندر اور عراق کے اندر، ایک عراق کے اندر یہ 3 فوجی اڈے تباہ کر دیے گئے ہیں۔ رات گئے بڑا حملہ کیا گیا، اور ایک نہیں ناظرین، جو عین الاسد فوجی اڈا ہے عراق کے اندر، اس پر ایک نہیں تابڑ توڑ 3 اٹیک ہوئے ہیں۔ یعنی پہلے ایک حملہ ہوا، اس کے بعد دوسرا حملہ ہوا، اس میں میزائل اٹیک تھا، راکٹ اٹیک تھا اور ڈرون اٹیک تھا، اور اس میں ان کا جو ڈیفنس سسٹم ہے وہ بھی اس کو انٹرسپٹ کرنے میں ناکام رہا، اور جس میں بڑا جانی اور مالی نقصان اسرائیل کو امریکہ کو اٹھانا پڑا ہے، اور اس کی تفصیلات جو ہے وہ ابھی تک جاری نہیں کی گئیں کہ کتنا زیادہ نقصان ہوا ہے۔ دوسری جانب ناظرین، جو عین الاسد فوجی اڈے کے بعد العمر شام کے اندر العمر الفیلڈ ہے، اور اس کے علاوہ شام کے صوبے الحسکہ میں امریکی تنصیبات کو، امریکی فوجی اڈے کو نشانہ بنایا گیا، وہ بھی تباہ ہوا ہے۔ ناظرین یہ بہت بڑی خبر ہے، اور اس کے ساتھ ہی عراقی مجاہدین نے اس کی ذمہ داری بھی قبول کی، اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ جو کچھ امریکہ اس وقت غزہ میں اسرائیل کے ساتھ مل کر رہا ہے، یہ اس کا جواب ہے، اور انہوں نے کہا یہ حملے جاری رہیں گے۔ ناظرین ابھی تک امریکی فوجی اڈوں پر 100 سے زیادہ حملے ہو چکے ہیں، 100 سے زیادہ راکٹ اٹیکس عراق کے اندر، شام کے اندر ہو چکے ہیں۔ امریکہ اب جو یمنی مجاہدین کے ہیں ان کے ساتھ پنگے کیوں نہیں لے رہا؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ ان کے آس پاس کے ممالک میں جہاں جہاں پہ فوجی اڈے ہیں، ان کی تعیناتیاں ہیں، ان کو خطرہ ہے کہ ان کے پاس اتنی صلاحیت موجود ہے کہ وہ ان کے فوجی اڈوں کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کل جو امریکی میڈیا ہے انہوں نے اس بات کا انکشاف کیا کہ امریکہ کے جو فوجی ہیں وہ یہاں پہ لڑ رہے ہیں، یہ وہ فوجی ہیں جو کہ صہیونی فوجیوں کے ساتھ آئے ہیں یوکرائن کے محاذ سے۔ یعنی اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ امریکہ جو ہے یوکرائن کے محاذ میں وہاں پہ جو ہے وہ عملی طور پر بھی جنگ میں موجود ہے۔ جس طرح سے یہاں پہ امریکی فوجی مارے گئے، اسی طرح سے کچھ امریکی فوجی جو ہے اور اسرائیلی فوجی وہاں پہ بھی موجود ہے۔ اسرائیلی فوج کو بھجوایا گیا ان کی مدد کے لیے، یوکرائن کی مدد کے لیے۔ یوکرائن کے محاذ بھی آپ کو پتہ ہے کہ اسرائیل کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ثابت ہونے والا ہے، پورے یورپ کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ثابت ہونے والا ہے، جس نے برباد کر کے رکھ دیا امریکہ اور یورپ کو۔ تو ناظرین اب پتہ چلا ہے کہ جس طرح سے پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ کسی گندم کاٹنی ہوتی تھی تو ونگار لے کے جاتے تھے کہ آج تم ہماری جو ہے وہ گندم کاٹ دو، کل جب تمہاری باری آئے گی تمہاری ہم گندم کاٹ دیں گے۔ بالکل ایسا ہی ان ممالک کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ اسرائیل نے اپنی فوج یوکرائن بھیجی، اور یوکرائن میں وہ رشیا کے خلاف لڑتے رہے، اور اب یہ ہوا ہے کہ وہی جو امریکنز فوجی وہاں پہ تھے، اب وہ امریکن فوجی یہاں پہ آ کر اسرائیل میں غزہ میں حماس کے خلاف لڑ رہے ہیں۔ ناظرین حماس کے خلاف اسرائیل کی جانب سے جتنی بھی کارروائیاں کی گئی ہیں اس میں وہ بالکل کوئی کامیابی حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہوا۔ آج ناظرین یحییٰ سنوار کے حوالے سے ایک بیان سامنے آیا ہے کہ جس میں جو مصر کے اور قطر کے اور دیگر بھی جو معاملات کو دیکھ رہے ہیں، جنگ بندی کے حوالے سے بات چیت کر رہے ہیں، تو اس میں یحییٰ سنوار جو ہیں انہوں نے پیغام بھجوایا امریکہ کو، اسرائیل کو، کہ یہ جنگ جلدی نہیں رکے گی۔ انہوں نے کہا کہ جب تک ہمارے مطالبات نہیں مانے جائیں گے، جب جنگ بندی اگر ہوگی تو وہ ہماری شرطوں پہ ہوگی، اور کوئی بھی قیدی جو ہے وہ ایسے جنگ بندی کے چکر میں آپ کو نہیں دیا جائے گا، بلکہ جو ہے وہ آپس میں نیگوسیشن ہوگی، اور اس کے بعد اگر ہماری شرائط امریکہ اور اسرائیل نے مان لی تو اس کے بعد پھر ہم جنگ بندی کریں گے۔ لیکن ایسے تیسے یہ جنگ بندی نہیں ہوگی۔ یہ جو امریکہ اور اسرائیل سوچ رہے ہیں کہ 2 مہینے تک جنگ بندی ہوگی، تو ہم نے تو اس سے لمبی پلاننگ کر کے رکھی ہوئی ہے۔ 2 مہینے تو یہ بہت کم سوچ رہے ہیں، ہم نے تو 2 سال تک کی پلاننگ کر رکھی ہے کہ اگر 2 سال تک بھی ہمارے ساتھ جنگ لڑیں گے تو ہمارے پاس نہ صرف اس کی مکمل تیاری ہے، بلکہ ان کو ہر محاذ پر آنے والے دنوں میں ہم بڑے بڑے سرپرائز دینے والے ہیں۔ ناظرین اس کی تفصیلات آہستہ آہستہ سامنے آتی جائیں۔ جو بھی جنگی حکمت عملی مجاہدین کی جانب سے اپنائی جاتی ہے وہ اتنی کمال کی ہوتی ہے کہ امریکہ اور اسرائیل سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ اس وقت امریکہ جو ہے وہ اس موڈ میں ہے کہ نیتن یاہو کو سائیڈ پہ کرے اور اس جنگ کو بند کروائے، ادروائز یہ ہوگا کہ اسرائیل جو ہے وہ بھی تباہ ہوگا، اور اگر امریکہ اس کی مدد کے لیے آئے گا تو وہ بھی بری طرح سے تباہ ہو جائے گا۔ نیٹو اتحاد اگر آتا ہے مل کر انصار اللہ یمن کے خلاف، تو پھر بھی ناظرین معاملات کافی زیادہ خراب ہو جائیں گے، اور پھر ایران جو ہے وہ اعلانیہ طور پہ جنگ میں شامل ہو سکتا ہے۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔